کبھی آپ نے غور کیا کہ جب کوئی انسان آپ کے سامنے جماہی لیتا ہے تو ہمیں بھی جماہی آنے لگتی ہے؟ کیا یہ کوئی وائرس ہے یا دماغ کی چاہ؟ تحقیق کے مطابق جماہی لینے کا تعلق دماغ کے درجہ حرارت سے ہوتا ہے۔ جب ہمارا دماغ زیادہ گرم یا تھکا ہوا محسوس کرتا ہے تو ہمارا جسم آکسیجن لینے کے لیے جماہی لیتا ہے تاکہ دماغ کو ٹھنڈا کیا جا سکے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یونانی فلسفی ارسطو نے تقریباً 350 قبل مسیح میں لکھا تھا کہ جماہی دماغ کو تازہ کرتی ہے۔ آج جدید سائنس بھی اسی نظریے کی تائید کرتی ہے، لیکن ایک حیران کن بات یہ ہے کہ جماہی صرف انسان ہی نہیں بلکہ ہر جانور لیتا ہے۔ اور اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ کسی کو جماہی لیتے دیکھ کر ہمیں کیوں آتی ہے، تو سائنس کہتی ہے یہ ایمپیتھی یعنی ہمدردی کی علامت مانی جاتی ہے۔ یعنی ہمارا دماغ دوسروں کے احساس کو کاپی کرتا ہے کہ اگلی بار جب آپ جماہی لیں، سمجھ جائیں کہ آپ کا دماغ کول ڈاؤن موڈ میں جا رہا ہے۔